اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ کے ساتھ موٹاپے کی ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ بہت ہی لاجواب، بہت ہی نایاب ٹپس ہے، لازم اس کو استعمال کیجیے گا۔ آپ نے صرف کیا کرنا ہے، صرف 7 دن کے اندر اندر، 7 دن کے اندر اندر تمام آپ کی چربی جو انسی ہے ختم ہو جائے گی۔ میں نے یہ نسخہ جو ہے اپنے والد صاحب سے لیا ہے، اور میرے والد صاحب نے ایک یہ کسی چائنیز ڈاکٹر سے لیا تھا، کہ اس نے بتایا تھا کہ ہمارے پاس ایک مریضہ آئی تھی، اس کا 180 پاؤنڈ وزن تھا، اس نے یہ نسخہ استعمال کیا تو الحمدللہ آج صرف اور صرف 16 پاؤنڈ یعنی کہ 60 پاؤنڈ اس کا وزن ہے۔ تو صرف اس نے کیا کیا، سیب کا سرکہ اور چکوترے کا جوس، مالٹے کا جوس، چکوترے کا جوس، اگر وہ بھی نہیں ملتا تو لیمن جوس، سیب کا سرکہ، لیمن جوس اور اپنے شہد صبح نہار منہ آپ باقاعدگی سے استعمال کریں، ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کے جسم کی کسی بھی سیب چربی رہ جائے تو پھر کہیے گا۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ لازمن استعمال کریں گے، اور ساتھ میں اللہ ہو کی تسبیح کبھی نہ بھولیں، کیونکہ اللہ ہو الرحمن الرحیم القدوس الوہاب، یہ تمام ایسے نایاب اور جلالی نام ہیں کہ ان سے بہت جلدی جو انسا ہے نا موٹاپا ختم ہو جاتا ہے، یہ موٹاپے کو پنگلا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اللہ کے ناموں میں بہت گرمی ہے، بہت مطلب کہ آگ ہے، ٹھیک ہے، بہت جلدی ان کا مطلب کہ اثر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور آپ اس کو استعمال کریں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔